بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستوں، میں ہوں ارحام خان اور آپ دیکھ رہے ہیں پشاور بائی اینڈ سیل۔ دوستو، اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے ایک اور بہت بہترین اور انتہائی مناسب قیمت کے ساتھ ایک گاڑی لایا ہوں۔ دوستو، گاڑی بہت اچھی کنڈیشن میں ہے اور اس کی قیمت، مالک کا نمبر اور لوکیشن آپ لوگوں کو اسی ویڈیو کو بالکل آخر میں آپ لوگوں کو دوستو بتانے والا ہوں، اس لیے ویڈیو کو بالکل لاسٹ تک دیکھیے گا تاکہ یہ ساری انفارمیشن دوستو آپ لوگوں کو مل سکے۔ اور اگر آپ لوگ گاڑیوں کی شوقین ہیں، گاڑی مزید ویڈیو گاڑیوں کی دیکھنا چاہتے ہیں، تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کا بٹن دبا کے آل پہ کلک ضرور کریں تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک آسانی سے پہنچتی رہے۔ تو دوستو، ویڈیو کی طرف چلتے ہیں۔ دوستو، ایک اور گاڑی آپ لوگوں کے لیے لایا ہوں جس کا نام ہے ٹویوٹا ایکسلائی کرولا 2007 ماڈل، اور یہ گاڑی دوستو کنورٹڈ جیلائی کرولا ہے، یعنی ایکسلائی کے بعد اس کو جیلائی بنایا گیا ہے۔ دوستو، کنورٹڈ گاڑیاں زیادہ تر بہت لوگ لائک بھی کرتے ہیں، اور اس کا جو رجسٹریشن ہے دوستو وہ اسلام آباد کا ہے۔ 2007 میں اس گاڑی کی رجسٹریشن اسلام آباد میں کی گئی ہے۔ گاڑی کے ساتھ کمپلیٹ ڈاکومنٹس ہے۔ دوستو، ویڈیو کو چھوڑنا نہیں، دو منٹ ویڈیو کے آپ لوگوں کے لیے بالکل اہم ہے۔ بہت ہی زبردست گاڑی آپ لوگوں کو اس دو منٹ میں دکھانے لگا ہوں دوستو۔ تو دوستو، گاڑی کے ساتھ کمپلیٹ ڈاکومنٹ ہے، فائل رجسٹریشن بک کلیئر ہیں، آپ لوگوں کو ٹوکن ٹیکسز گاڑی کے آلریڈی پیڈ مل جائیں گے، اور جاننے نمبر پلیٹس بھی گاڑی کے ساتھ آپ لوگوں کو مل جاتے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کو دوستو یہ گاڑی اچھی لگتی ہیں تو کم سے کم یعنی اپنا رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کر دیا کریں۔ یہ گاڑی بلیک کلر میں ہے، باہر سے آپ لوگوں کو شاورڈ ملتی ہیں، پر انٹیریئر کلر اس گاڑی کا 100% آپ لوگوں کو جینوئن مل جاتا ہے۔ دوستو، اس میں کوئی ری پینٹ، ایکسیڈنٹ وغیرہ بالکل بھی نہیں ہوا، اس چیز کی آپ لوگوں کو بالکل گارنٹی دی جائے گی، کیونکہ دوستو زیادہ تر ایکسیڈنٹل گاڑیاں مارکیٹ میں موجود ہوتی ہیں اور وہ اس کی پرائسز بھی کم ہوتی ہے، پر ایکسیڈنٹ گاڑیاں آپ لوگوں کو بالکل بھی نہیں خریدنا چاہیے، اس طرف آپ لوگوں کو نہیں جانا چاہیے، کیونکہ دوستو اگر وہ آپ لوگ خرید لیتے ہیں بعد میں آپ لوگ بہت نقصان کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑتا ہے، نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ تو دوستو، جینوئن گاڑیاں خریدیں، وہ آپ لوگوں کے لیے بہت ہی بیسٹ رہتی ہیں۔ اس کے علاوہ دوستو، جیسے کہ ہر ویڈیو میں آپ لوگ بتاتا بھی رہتا ہوں کہ دو چیزیں گاڑی کی ضرور چیک کر دیا کریں، ڈاکومنٹس، اور سیکنڈ نمبر پہ جو ہے ایکسیڈنٹ نہ ہونا، جو ہے یہ چیز آپ لوگوں نے ضرور چیک کرنی ہے۔ گاڑی سیل ٹو سیل اپنی اوریجنل حالت میں ہے، یعنی گاڑی کے بونٹ سے لے کے اس کے ڈگی تک جتنی بھی سیلیں آپ لوگ گاڑی کے اندر ملتی ہیں، یہ سیلیں بالکل جینوئن ہیں، کوئی سیل ڈیمیج نہیں ہے، اوپن بالکل بھی نہیں ہے۔ گاڑی میں اسپیشل الائرم آؤٹر مارکیٹ انسٹال ہے، جس کے ساتھ کنڈیشن آپ لوگوں کو بالکل زبردست مل جاتی ہیں ٹائروں کے دوستو۔ اور یہ گاڑی جسٹ بائی اینڈ ڈرائیو گاڑی ہے، کوئی کام کرنے کی ضرورت آپ لوگوں کو نہیں پڑے گی۔ 13,50,000 ڈیمانڈ ہے دوستو، اس میں مزید کمی بیشی ہو جائے گی اگر آپ لوگ ہمارا ریفرنس دیکھیں، انشاءاللہ مالک کمی کرے گا۔ ایڈریس ایپٹ آباد ہے، مالک کا نمبر ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ گاڑی سیل ہونے کے بعد دوستو یہ نمبر وہاں سے ریموو کر دیا جائے گا۔ اگر آپ لوگ ویڈیو پسند آتی ہیں تو اس کو اپنے دوست کے ساتھ شیئر